پسندیدہ دین ہے تو فقط اسلام ہے. لوگ اسلام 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 کی رٹ لائی کھیتے ہیں. میں انہوں لوگوں کو پوچھنا چاہنا ہوں اسلام کیڑی چیز ہے جس میں تو اسلام آتا ہے, اور کیڑی عمارت کا نام ہے جس میں تو اسلام آتا ہے, اور کیڑے ڈھانچے کا نام ہے جس میں تو اسلام آتا ہے. اور میں تینوں دسا اسلام کیا چیز ہے. اسلام تو ہوتا ہے مدور ہے, اسلام ایک جو دو عطا ہے رسول ہے, کردار باطن ہے تو دین رسول ہے. ناراضگی نہ ہو تو کہتا ہوں بے جھجک نسرہ کی کائنات میں یہ بھی رسول ہے. صلوات اللہ علیہ وسلم محمد وآلہ وسلم اکرم نبی کی نکتر علی کی دو جا خدا کا ناس اکرام تو ہے. آیا نبی کی دختر علی کی دوجا خدا کا ناطق کلام تو ہے. ایک انبیاء کیا سب انبیاء سے بلند تر ایک مقام تو ہے. تو نہ ہوتی بتا نہ سکتا کوئی مسائل کبھی نصاب کو, تمام دنیا کی عورتوں میں رسول تو ہے امام تو ہے. آخری گل آخری گل یہ وڈی سہن کی شان پیش کی ہے. چھوٹی سہن کا تعارف کروانا چاہنا کہڑی بھی بھی سہن ملکہ اسلام خطیبہ اسلام مبلغہ اسلام علی جی علی بھی عباس جی عباس بہن سے سجاد ادھر تمن پھوٹی آیا تعارف کرا تعارف کرا رہے حضرات. آج دریا اسلام کا سر آیا ہے تسکین ہے زینب آیا اسلام کا سر آیا ہے تسکین ہے زینب ایمان کا سلجھا و آئین ہے زینب بھائی کا حشم باپ کی تزئین ہے زینب شبیر ہے قرآن تو یاسین ہے زینب یہ عصمت دہرا کی موتے دار کلی ہے تطہیر میں دارا ہے تو تیور میں علی ہے نعرہ ہے علی ولا لینا سب سے پہلے میں آدمین مکرم سے گزارش کروں گا کہ آپ تھوڑا تھوڑا کے تشریف لے آئیں تاکہ جو بات میں آدمین آئیں گے ان کے لیے مشکلات کا سامنا نہ ہو. میں ایک روپائی عرض کرنا چاہتا ہوں آپ کی سماعتوں کی نظر وفا تو جس پہ ناز ہو اسے عباس کہتے ہیں, وفا تو جس پہ ناز ہو اسے عباس کہتے ہیں, لگے تو شان حیدر اسے عباس کہتے ہیں, جو پتھر پہ علم گاڑے اسے کہتے ہیں سب حیدر, جو پانی پہ علم گاڑے اسے عباس کہتے ہیں. یہ تھے جناب مکرم المقام مولانا محمد اکبر وحلی صاحب آپ ملکہ. اب میں ملتمس ہوں ملک پاکستان کی عظیم ہستی عظیم باپ کے عظیم بیٹے سید الزاکرین سلطان الزاکرین جناب سید قوم صابر بن صاحب فخر کہ وہ ممبر حسینی پر تشریف لے آئے اور جتنے آلے محمد بیان فرمائیں گے. ان کے بعد زاکری البیت فخر مونا سیدہ زاکری البیت جناب جلی اسمان بھوکر صاحب تشریف لائیں گے. جناب شاہ صاحب ایک غلطی نقصان دے گی میری رحم اللہ من کر الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل جملہ مرحومین واسطے اپنے اپنے مرحومین واسطے لاوارث مومنین مومنات سادات و دام مرحومین واسطے ملت شہدا واسطے مرحومین مذاکرین مومنین واسطے مانا سیدارے کے خصوص میرے بابا مرحوم واسطے مشترکہ فاتحہ بسم اللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین. ونار الكافرین والسلام على من كان نبيا وآدم بن الماء والدين صلوات سید سکلا یا شمس المشرق والمغرب جد الحسن والحسین ابل قاسم محمد صلوات علی بسائیں نیتائیں بر محین فی مال خندا کے افضل من عبادت سکل ہیں
پہلے محتاج ہیں. اس وقت کے علاوہ ان شاء اللہ دنیا میں کوئی نہیں. جتنے بھی بزرگ ہیں نظر آنے مجلس نے ابتدا کوشش کی تھی غریبوں کی تیاری کی پیاری بھی اتنی سوکھی ہے پر اپنے وقت کوشش کرے سا تو برا کیا رسول ہوں مجلے سوتے سے جی نے کہ دل چ تبرے غصے امتحان بنا رہے دن بندہ رام نانے کی قبر سے نماز بیٹھا پڑھتا جڑے ویلے سپاہی آئے نکبر دا بابا تک ہاتھ کے وقت دربار چار سیدہ دا شرم جی آئی اکو پیا کے ہاتھ کے میں وقت یاد کیا جا اسی طرف بھیجا ہوا تو سوال وجہ میں عبادت مکا کے آ رہا چاند قدم چاہے مونا سیدا ہلو دعا منگی کرو شارا کہیں کوئی بول چاند قدم چاہے واقع چاند وال کیا جائے نال حسین آج ولید کیا دے دربار کلہ میرے نال کوئی بھرا سجن رشتہ دار بھتیجے پتر نہ اگلی گال آخر تو پہلے اتنا تو گڑسی ونیا کائنات دا عظیم رشتہ بہن تے پھرا اللہ یہ جی تک نبی کو مشیر ہی نہیں کیتا جی وہ جی حسین کو ہم شیر عطا میرا دے نال اتنی محبت ہے جڑے ویلے دے بل خصوص بھرا دے دنانے چ تیر کٹے اس بھرا کول وسلی نہیں مونا سیدا لے نانے دی قبر تک جو حسین ونی اج تک حسین لئی ولدا بہن کھڑی ہے جڑے ویلے نا کھ دربار اس کلا نے حسین آ دے ہولے بولو دروازے تے میری بہن کھڑی ہے میں امام ہو کے وعدہ کرنا میں کلا میرے نال کوئی گھرا کوئی سجن رشتہ دار نہ پچھا سے بلے بہن کے پھیراوا کے چہرے دیکھ کے پوچھ میں حسین دربار تو وجہ لگا جڑی فراق کو لادا نہیں دستی ابالی ٹوٹی گئی ہے گل چمئی پا کے داڑی چمکیا جی کینو میں حسین آج دربار میں بیبی آ گئی کلا میں ہر بندے قدر نہیں کلا میں پر میں نالیا زمانے کا امام ہاں میں جاننا ولید میرا قاتل نہیں میری شہادت وجن وقت ہے میرا قاتل ولید نہیں رون واسطے ہوتے لاؤن جڑے پہلے جملے تو میرے نال ہو آج اپنی مجلس کا پہلا لاؤ صاحب کا قدر کر سنے کائنات کی وڈی سابرا گالی چ بئی کڈ کے
ٹھنڈا ساہ بھر کے آگے حسین بھاویں تیری شہادت کو وقت ہے بھاویں ولی تیرا قاتل نہیں امام ہے میں تو دسا ہوں دربار تے کو کلا ونا نیوا جتھے میں امام حالی والے وہ امیر بندے دی سطر تے ہے جی نوکر یقینا جڑے ادادار بیٹھے خلوص حسن جی بسم اللہ بی جی ماں میں تیرا ولی قاتل نہیں میں جو بھائی میں کھینا تکوں دربار اس کلا ونیا میں مانی تھا میری ماں چار گھنٹے کھڑی مونا سید آلیو یاد رکھا ہے ہر فرد گھر دا مان نہیں ہوتا سن دے پہ ٹھیک فرد نہیں ہو جی ہوں دے جڑا پورے خاندان کا پورے گھر کا مان ہو وہ خوش ہوئے پورا گھر خوش ہو وہ غمگین ہوئے پورا گھر غمگین ہو میں کوئی عزت دے آلیہ دی قسم ہے ہاشمیاں دے ویڑے دے ماں دا نام ہے عباس کوئی اتنے مان علی دی دھی کو عباس دے دامن ہرا دا نبی کھڑیے دھی عباس دے گھر دے ہے کل سنو تو دے بس جی جی دامن برادا دی ابا منظر سین بابا خاتون اباس کی ہو جا فضل اپنے کمرے آ کے جسے جناب فضل کو جناب عباس سینے پہ سما کے پیار چ مصروف پیو پتر کے پیار چیر نہیں ہوئی مٹی پہ بہت پکی وسنی اپنی زمین پہ لکھے بیٹھے فضل آپ روزہ لکھے پیو دسینے دلان لگ گئے تو رو کے آتے تھے تو پیار یاد ہے مٹی پہ دیکھ مری ماں دے وہاں نہیں کھلے یہ جملے درجات پلانا میں میرے چاچا مرحوم سید نیاز حسین شاہ تھے یہ انہوں نے جملے اوپر میں دے رہا میں عباس جلد بازی نال اٹھے تلوار سنبھالی آج فضل دی مار اور نہیں میں کو دس تے کو کہیں روا ہے جے تے کو روا ہے میں اُدے کو بدلا دوں مونا زید آریا روان وال کے اون دے لاو میرے چاچے نے پڑھ دینا نہیں ہوئے لے فضل دی مار قدما تے مٹھا مار گیا کہ کہیں دے کول بدلا جن سے جنا میں کو روا ہے او آپ کھڑے ہو بھرا دربار ہند جی جی بسم اللہ میں منن نہیں دامن بھرا دل کی کھڑی ہے دی تے دروازے اوبا لے قدم چار جنر بھی عباس جلد بازی نال ٹوریا نہ سن دے وچ زمین کو ہلاوا بہو جوشیلا جوان ہا عباس اور آپ نے بھی جڑے ویلے فیض جوان ہا عباس جڑا دو رکاب والے گھوڑے تے سوار تھی گیا جڑے ویلے گھوڑے تے سوار تھی گیا ہویا این معلوم ہوندا جو چٹان کوئی سن دے زمین کو ہلاوا ہاشمی جوان سمجھ ونجن آ جو ہن خیر کوئی ہونا سہدا مان ہک ہوندے تے ہاشمیاں دے گھر دے ویڑے دے مان دا نا ہے عباس چالی ہاشمی دا مان کو منبر دی قسم ہے علماء کول پوچھ کے نہیں اپنے اپنے کمراں چوں باہر نہیں دا دے انہاں پر دے نال میں سارے ہاشمی جماناں دی طاقت اکٹھی کرو تے ہک عباس ہوندے اوپر دے رانے ہیں گھاٹ حسین دا سجاد نہیں سو عباس دی طاقت کچھی کرو آتا ہی دا سجاد بنتا ہے منبر دی قسم ہے مات لیا اینا آشمیا جوانا تو سجاد نکلے ہے کئی کوانا دیر کے دلا آتا داما نیچی چوڑا آتا آتا دید پئی اس داما نچوڑ کیا دیا ہون اور کورو آنے مجھے پردہ نا رانے نا وانے مرحب جماعتم دے میجرے جوان
بی بی آتی ہے جنہیں عباس تیرے نال ہوئے میری زمانے سے تک نہیں پہنچی ہوں تو نال عباس تو دیکھ کے آگے تیرے آسرے سے پھر ٹرن آخری تیرے آسرے میں دے قریب ہوں عباس قریب ہے بی بی آگے ہی ایک دفعہ میں ڈو دے کہ فرمائش ایک دفعہ میں ڈو دے سائن آکھ میں ڈو دے جڑے عباس دی وفا سن کے روندے ہو تاریخ پڑھ کے دیکھو پوری زندگی عباس نہ سر چار کے کڈا حسین کو دکھا نہ بہن کو دکھا بی بی آدھی ہے میں دو دے ایک زمانے کو حیا سکھاوا جی حسن قدمہ دو دے تھے بی بی آدھی ہے میں دو نہیں رہتا میری اپنی قسمت میں کو دیکھن واسطے تو میرا باپ ہی سکھنا تو عباس میرے حسین کو میری موجودگی تے پیرا کو سر تک دیکھ ان پہلے آسرے تے بے داغ دی لیپیاں ایو لو نہیں جڑے قدردان پہلے آسرے تے بے داغ دی لیپیاں بے داغ حسین آ تے ہن لگا ونا لیپی آ دی میری سن کے ون آخری آخری لو دے قدردان حسین آدھے حکم کر میری سائن آدھے حسین وہندا سی یاد رکھی اج دیر تک تو نہ سی میں کھڑی تھکے بیٹھے دیر تک نہ سی میں کھڑی رہا سا جڑے کڈا نو ایک گھرونے بجلے سی دلاوت دی دعوت کیا رہا حسین آدھے تک تو کھڑا دے دا نہیں آندا میں دربار لینا پیا میں کو اللہ جانے کتنی دیر لگ سی تھک نفس نے بھرا کی تاری چم گیا جے پیدا ابالا ٹون پیا رسیند ہے جو میرے کھڑا دے موسم آ جنا اوتھے لو دی قدر کیتی ہے سیا جان دو آپ کی امن نا شالا ماشاء اللہ جی ہوس بھرا ٹر گیا بھائیں کھڑ گئی دار دل جنہیں دربار دگی پر مجبوری یہ کہیں وقت نہیں کھا جتنی جلدی کیتی ہے جو پچھا جلدی والنا ہوں کو کھڑا آیا دے وہ کھڑا نڈا بھائیں جو جتنی جلدی کیتی ہے اس میں کو ممبر دی قسم ہے دربار چوہین دے گلہ باتا کریں دے پچھا سے مڑ دے ترائے گھنٹے لگ بھائنوں کھڑی آئی بی بی آجے کے بڑی کیوں پڑوایا لے حسین آدھے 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 نانی دی امت دار وعدہ کر آیا میں مغرب دی نماز مدینی نہیں پڑھ میں وطن پیا چھوڑنا بی بی آدھے شالا خیری ہنے پلا کی اوینا ہے حسین آدھے نہیں بھائے بھرا بھرا دلور کمروں میں بھرا بھتریجا کو نانے بابے سنگرا جی کو دیوائی ہاتھ چا کے آدھی شالا دیر دار پر میں کو ڈاکٹر مان پہ اگر سارا کچھ بھی مونا سیدا آئے بہن دا نام اسی چاہتا
حسین زینب ہر قائم دی جا سواریاں چے تیری جھا میری آنکھاں چ پر میں دین واسطے وطن پیا چنے نا تیرا وارث اجازت نہ دیوے میں ہی قدم نال ویراٹ دے کے اجے تائے کھن تے نہ آیا میں کھڑی رہیا ہور مر جا لوگا کر تکری میں نہ آئی کھڑا رہ ماتم کرو پر ہر ہر جائے بیبی آجے ترہ کنٹے نہ آیا میں قدر نہیں جایا مر مر نال وعدہ کر جتنی دیر میں نہ آئی تھائی کھڑا رہے میں شکر کئی بلا کھڑ گئے میں نہیں کڑا دعا کڑا منگتا میں ڈالا میں تکو بچاؤ میں کو بہن بچاؤ شالا میری بہن کوئی جالت مل پو ساوری حویلی چاہیے جی سوار بستر بیماری کے ستو ہاتھوں جنا دی تھی جگہ میں مناسب نہیں سی سمجھا مٹی کے بہ گئی اکی وتیاں پہ زمین دلی کے بیٹھی مرے بابے ہونا پڑتے رہنے نے خدا دی کنی رہی کوئی دا مٹی تے باور پسند نہیں آیا سبب بنائی منظر عبداللہ دیا جوہے دیا نے تیار پیوں دے اتیا چھڑیے نا ہاتھ بات کیا دن بابا چم میں نیا ہے تو بہو جاری ہے پر سب نام کئی سکا تھی گوئے نہیں آجی مٹی سے دیکھ اوہ اٹھارا پھر آجی روزی بیٹھیے اٹھی گیا کبھی قدم لے کے آ گئے سستی او ملا ساری حیران جینے کیوں نیر وہمی سہی کیوں ورمنا پریا میں جانا مقام مشکل کو ہوں میں کو دسو سوال ہی کو جو سوال کرن دا وہ سوال کریں دے یا کوئی جڑے ویلے چاچے دیا کہ مٹی تے بہ کے کیوں روندی پئی قدما سر جان کے آ گئی اے میں کو تیری جالت تو چاچے جایا ہوں تیر نسر ہکلا ہوں لال کئی میں جو بیمار میں دھیاں چھوٹی میں دے بچڑے چھوٹے جڑے ویلے عبداللہ کہ تو جو اینی ہے میں بیمار قدما پیاد رکھا جی ایسے کچھ اور بیمار اور میں کو سب معلوم شریعت میں بھی خاتون اور قیامت دی اور میں کو سب معلوم شریعت ساتھ مستا دے میں سنگا تو پھرا دی ہر چار نہ سنگی
شکریہ ادا کر رہا ہے اپنا کیا ہے مولا مجھے کوئی شکر
دنیا نہیں پر میں جائے قوم کال گئے اسائے نہ جائے تیرا امام علیہ جتوان سے چار کے آتا جی نے جنہ رسارے آئے ہوئی نے پچھا وانی لگے ہوئے سیادہ جائے سارے والم جو اوئی جو کھنے نکلے اچھما جن جائے سیادہ جائے جی جی سیادہ جائے سارے والم جو مجلس میرے سے بھی ہو گئی آئی تو سامین بھی اتنا سونا کیتا ہے تو آجی محبت کو دے کے مہر علوین یہاں جاتے مجلسہ مکوینی ہیں مونا سیدہ آلے اور یاد رکھا ہے حسین ولی کے دربار کی ہے قرآن تو پتہ لگ رہا جو زمانے دا امام پیاند ہے پچھان دے والے پتہ لگ دا زمانے دا امام پیاند ہے ایمیر دے ماتم جڑے اولاد آلے بیٹھیں یا ماما ایمیر دے ماتم کریں گے ماما دے پتر بیٹھیں یا او کریں نانے دی کبار سے گی ہے سرر کو پتہ لگ دا زمانے دا امام پیاند ہے پتران دی کبار سے گی ہے پتہ لگ دا امام پیاند ہے میں تمہیں پر دی کرتا میں جڑے والے تیاری ہے یہ اس نانے حسین مٹی کے چھان دیا ہے کرکا کے بار ماں کی کپڑ کو چرایا کپڑ کو آگ نالا کیا گئے تیرا چھیکری کرا او سلامی آیا نالے آیا قرار او سوال ناراض نکھیے تیریا نو آگیا کی دیوے نال سبو